समर की गर्मी में भी क्या औरतों पर हिजाब पहनना फर्ज है? अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, कुल लिल मुमिनात, कह दो मुमिना औरतों से, यगदुदना मिन अबसारिहिन्ना, वो अपनी निगाहें नीची रखें, वयहफजना फुरूजहुन्ना, और अपनी पाकीजगी की हिफाजत करें, वला युबदीना जीनतहुन्ना, और अपनी जीनत खूबसूरती को जाहिर ना करें, इल्ला मा ज़ाहरा मिन्हा, सिवाय उसके जो जाहिर है। सूरह अन्नूर सूरह नंबर 24 आयत नंबर 31। यानी कि अल्लाह का हुक्म है कि सारी मोमिना औरतें अपनी खूबसूरती को गैर महरम मर्दों के सामने जाहिर ना करें। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, وَلْيَدْرِبْنَا بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، اور اپنے گریبانوں پر اپنی چادریں ڈالے رہیں، سورہ نور سورہ 24 آیت نمبر 31۔ یہ ہے دلیل کہ انہیں ایک اچھی چادر دوپٹہ یا سکارف پہننا چاہیے۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا، یا ایوہ النبی، اے نبی، قل لی ازواجک، اپنی بیویوں سے کہہ دو، وبناتک، اور اپنی بیٹیوں سے کہہ دو، ونساء المومنین، اور مومنہ عورتوں سے کہہ دو، یدنین علیہن من جلابیبہن، کہ وہ اپنے اوپر اپنی چادریں لٹکا لیا کریں، ذالک ادنا ان یعرفن، اس سے بہت جلد ان کی شناخت ہو جایا کرے گی، فلا یؤذین، پھر ستائی نہ جائیں گے۔ سورہ الاحزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 59۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المرأۃ عورہ، عورت چھپانے کی چیز ہے، سنن ترمذی میں صحیح سند سے حدیث۔ یہ ہے دلیل کہ مومنہ عورتوں کو باہر نکلنے پر برقع اور نقاب پہننا چاہیے۔ ہاں گرمی تو پڑتی ہے، لیکن اپنے رب کی رضا کے لیے مومنہ عورتیں اللہ کی فرما برداری کرتی ہیں، کیونکہ اللہ نے قرآن میں فرمایا، قل نار جہنم اشد حرا لو كانوا يفقهون، کہہ دیجئے کہ دوزخ کی آگ بہت ہی سخت گرم ہے، کاش کہ وہ سمجھتے ہوتے۔ سورہ التوبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 81۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔